بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने अपने पिछले लेसन में आपको मखरज नंबर 11 रा, जो कि हरूफ तरफिया में से आखिरी हरफ है, उसके मखरज और अदायगी के बारे में बताया था। मुझे उम्मीद है कि अब आपको हरफ रा को मखरज से अदा करना आ गया होगा। अगर किसी ने ये लेसन नहीं देखा तो वो लेसन नंबर 13, जो कि मखरज नंबर 11 हरफ रा के बारे में है, जरूर देख ले ताकि रॉ का मखरज उसको क्लियर हो जाए। आज हम आपको अगला मखरज सिखाएंगे जो कि मखरज नंबर 12 है। इसका नाम है हरूफ नटइया। ये 3 हरूफ हैं। ये हैं ता, दाल, पा। ये तीनों हरूफ एक ही मखरज से अदा होते हैं। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि इन हरूफ को हरूफ नटइया क्यों कहा जाता है। इसका जवाब ये है कि नटई अरबी जबान का लफ्ज है। इसका मतलब है तालू और मसूड़ों के दरमियान वाली खुर्दगी जगह, इसको नटिया कहते हैं। ठीक है, ये खुर्दरी जगह यानी रफ जगह कहां पर है। अगर आप जबान लगाने से इसे महसूस नहीं कर पाते तो आप अपना अंगूठा लें और अंगूठे को ऊपर तालू पर रगड़ें। तो ऊपर सामने वाले 2 दांतों के मसूड़ों पर रगड़ेंगे तो आप महसूस करेंगे कि कुछ खुर्दरी सी जगह है। इस जगह को नटई कहते हैं और इसी वजह से इन हरूफ का नाम नटइया है। अब आप इन हरूफ को अदा करने का कायदा देखें। कायदा क्या है? जबान की नोक जब ऊपर के सामने वाले 2 दांतों की जड़ों से लग जाती है तब ये 3 हरूफ अदा होते हैं। ता, दाल, पा। ये तीनों हरूफ एक ही जगह से अदा होते हैं। तो फिर फर्क क्या है इनकी अदायगी में? आज हम आपको इनकी अदायगी का फर्क समझाएंगे। ये फर्क है आवाज का फर्क, यानी पुर और बारीक के एतबार से। ता और दाल बारीक पढ़े जाने वाले हरूफ हैं। इनकी आवाज आएगी ता, दाल। ठीक है, अब आप देखें, अब जो तौ है ये मोटा पढ़ा जाने वाला हरफ है। इसको जब हम अदा करेंगे तो हम कहेंगे तौ। अब फर्क देखें, ता, पौ। देखें फर्क वाजिया हो रहा है ना आपको। जब हम पुर हरूफ अदा करते हैं तो हमारी जबान की जड़ ऊपर को उठती है तो ही आवाज मोटी होती है और पुर हरफ अदा होता है। अब हम इन हरूफ को जबर जेर लगाकर पढ़ते हैं। ता जबर ता, ता जेर ती, ता पेश तू। आप देखें जबान की जो नोक है ऊपर के सामने वाले दांतों की जड़ों से लग रही है और फिर ये हरूफ अदा हो रहे हैं। ठीक है, और इसको हमने बारीक पढ़ना है। इसी तरह दाल को भी हमने बारीक पढ़ना है। दाल जबर दा, दाल जेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। ठीक है, अब हम तौ को पढ़ेंगे। ये पुर पढ़ा जाएगा। तौ जबर तौ, तौ जेर कई, तौ पेश तो, तौ कई तो। अब हमने देखा है कि इसको जब हम अदा कर रहे हैं तो हमारी जबान की जड़ ऊपर को उठती है तो आवाज में मोटाई पैदा आती है। ठीक है, अब आप देखें कि तौ में सिफ्त इत्तबाक पाई जाती है। ये सिफ्त क्या है? जिसका मतलब है मिलना, यानी जबान के बीच का तालू की तरफ बुलंद होना। तो इससे ये जो है ना आवाज और मोटी हो जाती है। तौ, अब आप देखें जबान जो है हमारी दरमियान से ऊपर को उठ रही है और तालू से मिल रही है। इस सिफ्त को कहते हैं इत्तबाक। ये 4 हरूफ में पाई जाती है। सौद, दौद, तौ, ज़ौ। ठीक है, ये 4 हरूफ में ये सिफ्त पाई जाती है। अब हम कुरानी हरूफ को पढ़ते हैं। ता के पहले पढ़ेंगे तजिदू। ठीक है, तिजारतुन, तुराबुन। अब दाल के हरूफ देखें, दाफिउन, दीनारुन, दुखानुन। अब तौ के हरूफ देखें, तालिबुन, तिब्तुम, तूफानुन। ठीक, अब हम इन तमाम हरूफ पर जज़म लगाएंगे और इससे पहले हरकत वाला हमजा लगाएंगे, जो कि मखरज मालूम करने का तरीका है। ठीक है, हमजा जबर ता साकिन अत, हमजा जेर ता साकिन इत, हमजा पेश ता साकिन उत, अत, इत, उत। अब आप इस आवाज को सुने और समझें। जब हम अत, इत, उत कह रहे हैं तो हमारी जबान इसके मखरज को टच कर रही है और फिर हमारा सांस जारी रह जाता है। इस सिफ्त को कहते हैं हम्स करना। इसका मतलब है छुपाना, यानी हरफ का अदा करते वक्त आवाज का मखरज में ऐसी कमजोरी से ठहरना जिससे सांस जारी रह जाए।
ٹھیک ہے، یہ جو ہے 10 حروف ہیں جس پہ یہ صفت آتی ہے ہمز کی. یہ حروف کا مجموعہ ہے فا ہا سا ہا شین خا صاد سین کاف تا. ٹھیک ہے، اس کے مجموعے کو فحسہ شخص سقط یہ کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے. یہ صفات ہیں ان حروف کی جو کہ جاننی ضروری ہیں. اب ہم دال کو دیکھتے ہیں. اس کے پہلے حرکت والا حمزہ لگائیں گے اور اس کو ملا کر پڑھیں گے. حمزہ زبر دال ساکن اد، حمزہ زیر دال ساکن اد، حمزہ پیش دال ساکن اد، اد اد اد. آپ دیکھیں کہ اس میں بھی پہلے مخرج معلوم ہو رہا ہے، پھر زبان جو ہے ہماری دوبارہ سے واپس کو آ رہی ہے، باؤنس ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، ہر جو مخرج ہے اس میں جنبش پیدا ہو رہی ہے، حرکت پیدا ہو رہی ہے. کیونکہ دال میں قلقلہ کی صفت ہے. قلقلہ کیا ہے؟ جب بھی ہم اس حروف کو ساکن کرتے ہیں تو اس کے مخرج کو ہلا کر پڑھتے ہیں. قلقلہ کے 5 حروف ہیں جس کا مجموعہ ہے قطب جدن، قاف تا با جیم دال. یہ 5 حروف جب ساکن ہوتے ہیں تو اس پر ہم نے مخرج کو ہلا کر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ نے دیکھ لیا کہ یہ کیا چیز ہے، قلقلہ کا اس میں صفت پائی جا رہی ہے دال ساکن جب ہوگا. اس کے بعد ہم تو کو دیکھتے ہیں. حمزہ زبر تو ساکن ات، حمزہ زیر تو ساکن ات، حمزہ پیش دال تو ساکن ات، ات ات ات. اب آپ دیکھیں تو کو ہم موٹا بھی پڑھ رہے ہیں اور اس میں بھی قلقلہ کی صفت پائی جاتی ہے کہ جب ہم آخر میں رک رہے ہیں اس کو ساکن کر رہے ہیں تو ہم اس کے مخرج کو ہلا کر پڑھ رہے ہیں. جیسے ہم منہ بند نہیں کرتے بلکہ دوبارہ کھول لیتے ہیں. ات. ٹھیک ہے، یہ قلقلہ کی صفت ہے. مجھے امید ہے کہ اب آپ کو ان حروف کی صفات بھی ساتھ ساتھ معلوم ہوتی جا رہی ہیں. اب ہم الفاظ کو پڑھیں گے. ان حروف کو ساکن کر کے اس کے الفاظ بنائیں گے اور ان کو پڑھیں گے. پہلے تا کے حروف دیکھیں، یتلو، فتنتن، اتلو. ٹھیک ہے، اس کو جب ہم ساکن کر رہے ہیں درمیان میں تو اس میں صفت حمز ادا کریں گے. یت ایسے، یعنی آواز تھوڑی کمزور ہو جائے گی اور سانس جاری رہے گی. یتلو، فتنتن، اتلو. ان تمام حروف کو آپ غور سے پڑھیں اور نوٹ کریں حمز کی صفت کو. اب اس کے بعد دال کے حروف پڑھیں گے. تدعو، ادفع، یدرکو. ٹھیک ہے، تدعو، ادفع، یدرکو. ان تمام حروف پر ہم نے قلقلہ کیا ہے. اب کیونکہ یہ قلقلہ کی صفت اس میں درمیان میں آ رہی ہے تو قلقلہ کمزور ہوگا. ٹھیک ہے، اب اسی طرح تو کے حروف دیکھیں، یطعم، اطعام، یطعم. اب دیکھیں یہاں پہ بھی قلقلہ ہو رہا ہے کیونکہ یہ قلقلہ حروف کے درمیان میں ہے، اس لیے قلقلہ کمزور ہو رہا ہے. لیکن جب حروف کے اختتام پہ یا اینڈ میں قلقلہ آتا ہے تو قلقلہ واضح ہوتا ہے. جیسے کہ محیط، اس کو ساکن کریں گے تو محیط. مجید، مجید. ٹھیک ہے، یہاں پہ زیادہ واضح ہو رہا ہے. مجھے امید ہے کہ اب آپ کو حروف نطقیہ کی پہچان ہو گئی ہوگی اور ان تینوں حروف تا، دال، تا کو مخرج سے ادا کرنا آ گیا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آج کے لیے آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک سے ان تینوں حروف تا، دال اور تا کے حروف چننے ہیں اور ان کو ادا کرنے کی پریکٹس کرنی ہے. ان کی صفات کے ساتھ ادا کرنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہمارے علم و عمل میں اضافہ کرے اور ہمیں بہترین قرآن پڑھنے والوں میں سے بنا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے ساتھیوں، اگر آپ کو اس ویڈیو سے کچھ فائدہ ہو رہا ہے تو ثواب کی نیت سے آگے ضرور شیئر کریں تاکہ آپ کے ایک شیئر کرنے سے باقی لوگوں کو بھی فائدہ ہو جائے اور وہ بھی اپنی تجوید کو بہتر کر سکیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور سبسکرائب کا بٹن بھی ضرور دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل جائے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.